جن کو یاسین لقب سے پکارا گیا، ان کے سینے پہ قرآن اتارا گیا۔ جن کو یاسین لقب سے پکارا گیا، جن کو یاسین لقب سے پکارا گیا۔ کیوں مقدر پہ نازانا ہو سادیا، کیوں مقدر پہ نازانا ہو سادیا، کیوں مقدر پہ نازانا ہو سادیا۔ جس کو مل دو جہاں کا دلارا گیا، جن کو یاسین لقب سے پکارا گیا۔ کوئی تورات لینے گیا تور پر، کوئی تورات لینے گیا تور پر، کوئی تورات لینے گیا تور پر، ان کے بستر پہ قرآن اتارا گیا۔ جن کو یاسین لقب سے پکارا گیا۔ نعت پڑھتا ہے جو پیارے محبوب کی، نعت پڑھتا ہے جو پیارے محبوب کی، نعت پڑھتا ہے جو پیارے محبوب کی، اس کو مل جنتوں کا نظارہ گیا۔ جن کو یاسین لقب سے پکارا گیا۔ آج کی بزم کا ہے سہانا سما، آج کی بزم کا ہے سہانا سما، آج کی بزم کا ہے سہانا سما۔ نعت سن کے تڑپ مجمع سارا گیا، جن کو یاسین لقب سے پکارا گیا۔ ان کے سینے پہ قرآن اتارا گیا، جن کو یاسین لقب سے پکارا گیا۔